अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल मुरसलीन सय्यदिना व नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि व अहलि बैतिहि अजमईन व मन तबिअहु बिइहसान इला यौमिद्दीन अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम या रब्बल आलमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन या रब। आयत नंबर 197 196 तक हम लोगों ने पिछली बार पढ़ा था। 197 आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ये जो आयत अब आ रही हैं, कई आयत आएंगी, इनका ताल्लुक हज से है, हज के अहकाम से है। जिन लोगों ने हज किया हुआ है वो तो अच्छी तरह समझ जाएंगे कि कहाँ पर क्या बात कही गई। जिन लोगों ने नहीं किया हुआ है वो उनके लिए जरा सा सवाल या निशान होगा कुछ जगहों पर। मैं वजाहत कर दूंगा इंशाअल्लाह। अंकल हमने लास्ट टाइम 195 तक किया था। 195 तक किया था जी श्योर? जी जी, जो मुझे सही याद कहा था। आपने, सही कहा, सही कहा आपने, सही कहा आपने, बिल्कुल सही कहा। जज़ाकल्लाहु खैर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व अतिमुल हज्ज वल उम्रत लिल्लाह। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि पूरा करो हज को और उम्रा को अल्लाह के लिए। क्या मतलब? अल्लाह की रजा के लिए, इसके पीछे कोई और मकसद ना हो, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रजा का मकसूद हो। आज तो बहुत कुछ होता है। खुद मुझे याद है कि मुझे किसी ने बताया, जब पुरानी बात है, काफ़ी पुरानी बात है, कि वो क्या कहते हैं, अरफात से फ़ोन कर रहा है घर कि मेरा वोट बदल दो, हाजी की जगह अलहाज कर दो। मैं अरफात से फ़ोन कर रहा हूँ। अल्लाह ताला रहम फरमाए, हम लोग अल्लाह ताला को समझ अता फरमाए। और फिर कितने ही ऐसे लोगों के वाक़यात मुझे मालूम हुए कि जो लाहौर में उतरने के बाद, हज से वापसी के बाद सीधे दाता दरबार जा रहे हैं। क्यों जा रहे हैं? हज पे तो वो नारा लगाते रहे हैं, आवाज़ लगाते रहे हैं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। हाँ, अल्लाह ताला रहम फरमाए। बहरहाल अल्लाह ताला फरमा रहे हैं पूरा करो हज को और उम्रा को अल्लाह के लिए। व इन उहसिरतुम फमस्तैसर मिनल हदी। और अगर तुम्हें रोक लिया जाए, कि तुम रोक लिए जाओ, तो जो मुयस्सर हो कुर्बानी हदी, वो उसको वो ज़बह कर दो, कहने का मतलब है। वला तहलिकू रऊसकुम हत्ता यबलुगल हदिय महिल्ला। और मत करो अपने बालों को, अपने हलक कर मत करो, बालों को न मुड़ाओ यहाँ तक कि कुर्बानी अपने मुकाम पे पहुंच जाए। फमन कान मिनकुम मरीदन और बेही अज़म में रासिही। तो जो हो तुम में से मरीज या तकलीफ हो उसके सर में, फ़िद्यतुम मिन सियामिन। तो फिदिया उसके लिए है रोज़ा और सदका, और या सदका देना, या और नुसक या कुर्बानी करना। फ़इज़ा अमिनतुम। तो जब तुम अमन में आ जाओ, फमन तमत्ता बिल उम्रत इलल हज। तो जो तमत्तो करे उम्रे से हज की तरफ, फमस्तैसर मिनल हदी। तो जो वो मुयस्सर पाए कुर्बानी का जानवर। फमन लम यजिद फसियाम सलासति अय्यामिन फिल हज। और जो ना पाए उसके लिए रोजे हैं 3 दिन के हज के दौरान। वसबतिन इज़ा रजातुम। और 7 रोजे जब तुम वापस आओ हज से। तिल का अशरतुन कामिला। वो हैं 10 रोजे पूरे के पूरे। ज़ालिका लिमन लम यकुन अहलुहु हादिरिल मस्जिदिल हराम। ये इसलिए है, उनके लिए है जो रहने वाला ना हो मस्जिद हराम के का, यानी हरम के इलाके का। वत्तकुल्लाह। अल्लाह की नाराज़गी से बचो। वालमू अन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब। और जान लो कि बेशक अल्लाह ताला बहुत सख्त हैं सज़ा देने में।
यहाँ पर इन आयात में मैंने पढ़ा है, आप लोग को समझने में कोई दिक्कत हुई? जी आसिफ, बस वही कुछ जगह जो है वो अल्फाज जिस तरह आप बताएं कौन सी जगह? अस्तईसरा, इस्ताईसरा, इस्ताईसरा, अलिफ के नीचे ज़ेर, इस्ताईसरा, मुयस्सर, ये हम लोग लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, आसानी के लिए भी ये लफ्ज इस्तेमाल होता है। इस्ताईसरा, मुयस्सर, इस्तेसार से बना है, इसका माजी है। ये सीन और सीन या और बाद उसरा युसरा, उसरा और युसरा या सीन रा, युसरा, जिसके मानी होता है आसानी, उसी से ये लफ्ज निकला है इस्ताईसरा। मजीद बढ़ा करके ये लफ्ज निकाला गया है इस्ताईसरा। तो जो मुयस्सर आए मिनल हदी, हदी कहते हैं कुर्बानी के जानवर को, जो जानवर हरम में ले जाया जा रहा है कुर्बानी के लिए, उसको हदी कहते हैं। और महिल्ला, महल आप जानते हैं, महल्ला हम लोग उर्दू में भी बोलते हैं जगह, कि वो अपनी जगह पर पहुंच जाए। अच्छा, उसके बाद तहलिकू, हलाका, हलक करना, बाल मुंडाना। तो तुम लोग बाल न मुड़ाओ, ये हाजिर के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है और जमा का सिगा है तहलिकू। रऊसकुम, रास, सर, अपने सरों को, अपने बाल न मुड़ाओ अपने सरों को, यहाँ तक कि हदी का जानवर अपनी जगह पर, अपने मुकाम पर पहुंच जाए। उससे पहले अल्लाह ताला ने ये फरमाया ओह सिर तुम हसारा, हा स्वाद रा, हसारा, इहसार, ये कहा जाता है रोकने के लिए, अगर रोक लिया गया। ये आयत दर हकीकत मेरी नज़र में सुलह हुदैबिया के वाक़े के बाद ये नाज़िल हुई है। इसका कुछ हिस्सा, सारा नहीं, इस आयत का कुछ हिस्सा सुलह हुदैबिया के बाद नाज़िल हुआ है। इसलिए कि सुलह हुदैबिया में आप निकले थे उम्रे के लिए, लेकिन आपको रोक दिया गया और उसके बाद आपने वहीं कहा कि कुर्बानी कर लो, बाल मुना लो, अपने एहराम खोल दो, और आपने ऐसा ही किया कि अगर रोक लिया जाए तो ऐसी हालत में बाल मुंडा लिया जाए, और अगर सर में कोई तकलीफ हो तो उसकी वजह से बाल मुंडाना ज़रूरी हो, बाल कटवाना ज़रूरी हो तो किया जा सकता है, लेकिन फिर उसके लिए एक रोज़ा रखा जाए, या कोई मरीज हो एक रोज़ा रखा जाए, या सदका दिया जाए, या कुर्बानी की जाए। आ रही बात समझ में? जी। अब यहाँ से फमन तमत्ता बिल उम्रा, अब यहाँ से मेरा ख्याल है कि ये वो आयत का वो हिस्सा है जो 8 हिजरी में सन 9 हिजरी में, जब हज से कबल, जब मुसलमानों ने अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला की क़यादत में हज किया, तो ये गालिबन उस वक्त का ये हिस्सा है जो इस आयत में इसके साथ मिला हुआ है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जब तुम तमत्तो करो उम्रे के बाद हज, यानी तमत्तो आप जानते हैं उसमें यह होता है कि इंसान उम्रा करता है, उम्रा करने के बाद अपने एहराम उतार देता है, ठीक है ना, ठीक है, बाल मुंडा के अपने एहराम उतार देता है, और फिर उसके बाद 8 तारीख को दोबारा एहराम में दाखिल होता है। तो ये हज तमत्तो है। तो अल्लाह ताला फरमाने हैं कि जो तमत्तो कर रहा है उम्रा के बाद हज की तरफ, तो फमस्तई सरा, फिर वही लफ्ज है, जो मुयस्सर आए उसमें मिनल हदी, तो उसको कुर्बानी देनी है। और जो कुर्बानी ना पाए, मन लम यजिद वजदा से यजिद बना, लम यजिद ना पाए कुर्बानी, तो वस्याम सलासति अय्यामिन फिल हज,
اس کے لیے روزہ ہے 3 دنوں کا حج کے دنوں میں. وَسَبَتٍ إِذَا رَجَعْتُمْ، اور 7 اور روزے جب تم واپس آؤ حج سے تو 7 روزے اور رکھو. اور اس طرح اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں تِلْکَ عَشْرَةٌ کاملہ، یہ 10 روزے ہیں پورے کے پورے. اور ذالک لمن لم یکن اہلہ حاضر المسجد الحرام، یہ ان کے لیے ہے جو مسجد حرام میں رہنے والے ہیں، ان کے لیے نہیں ہے. وہاں حرم کے علاقے میں رہنے والے ہیں ان کے لیے قربانی ضروری نہیں ہے. کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، ان کے لیے قربانی ضروری نہیں ہے، ان پر لازم نہیں ہے. اور واتقوا اللہ، اللہ کی ناراضگی سے بچو. وعلموا، اور جان لو، ان اللہ شدید العقاب، بے شک اللہ تعالیٰ سخت سزا دینے والے ہیں. عقاب، سزا واضح ہے. الحمدللہ. ابھی آپ آگے دیکھیں گے اور اب حج کے ہی حوالے سے آیات آ رہی ہیں. الحج اشہر معلومات، حج اس کے مہینے معلوم ہیں. حج کے مہینے کیا ہیں؟ شوال، ذی القعدہ اور ذی الحجہ کے 9 دن، یہ حج کے مہینے ہیں. یعنی آدمی حج پہ نکل سکتا ہے شوال کے مہینے میں، ہے نا، یا ذی القعدہ میں، یا ذی الحجہ کے 9 دن، یا پہلے 9 دن آنے سے پہلے نکل سکتا ہے حج کے لیے. تو یہ حج کے مہینے ہیں جو معلوم ہیں. فمن فرض فیہن الحج، تو جو فرض کر لے ان مہینوں میں حج کو. فرض کر لے کیا مراد ہے؟ وہ احرام میں آ جائے. فرض کرنے سے مراد یہ ہے کہ اس نے احرام کی پابندیاں اس پر عائد ہو گئی ہیں، اس نے میقات سے احرام میں آ گیا ہے. وہ یہ جو ایک لفظ استعمال کرتے ہیں احرام باندھنا، یہ بالکل مس لیڈنگ لفظ ہے. یہ لفظ بہت مس لیڈنگ ہے. احرام باندھنا کچھ نہیں ہوتا، احرام میں داخل ہونا ہوتا ہے. وہ جو پہنتا ہے انسان، چادر پہنتا ہے نا تہبند کی طرح، اور اوپر اوڑھتا ہے، وہ کپڑا ہے. یہ عام کپڑا تھا ان دنوں میں لوگوں کا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی عام کپڑوں میں یہ شمار ہوتا تھا، چادر تہبند کی طرح اور ایک چادر اوپر سے اوڑھنا، یہ عام کپڑا تھا. تو یہ اصل میں احرام میں داخل کب ہوتا ہے؟ جب میقات پر انسان پہنچ کر کے نیت کرتا ہے اللہم لبیک عمرہ، یا اللہم لبیک حج، یا اللہم لبیک عمرہ و حج. عمرہ کا اور میں نیت کرتا ہوں عمرے کی اور حج کی. یہ تمتع کی نیت ہے یا قران کی نیت ہے. 3 قسم کے حج ہوتے ہیں، اب جانتے ہیں. افراد، جو صرف اس میں صرف حج کی نیت ہوتی ہے. قران، جس میں عمرہ اور حج دونوں ملا ہوا ہے. آپ نے اس طرح ہاتھ رکھ کر کے ایسے بتایا کہ یہ عمرہ اور حج اس طرح ملے ہوئے ہیں اس میں. اور تمتع یہ ہے کہ عمرہ کیا الگ اور اس کے بعد احرام سے نکل آئے، اور پھر اس کے بعد 8 تاریخ کو دوبارہ احرام میں داخل ہوئے، اور پھر اس کے بعد حج کا یہ احرام حج کا ہے جس کی نیت وہ وہاں کرتا ہے اللہم لبیک حج. تو جو فرض کر لے اپنے اوپر حج، فلا رفث ولا فسوق، اس کے لیے رفث اس کے معنی ہوتا ہے جسمانی تعلق مرد اور عورت کے درمیان، یا کوئی بےہودگی کی بات، یعنی گندی بات، اس طرح سے. اس کے لیے نہ کوئی ایسا کام ہے ولا فسوق، اور نہ کوئی ایسا کام ہے جو فسق کا ہے، اللہ کی نافرمانی، اللہ کے حدود سے نکل جانے کا ہے. وہ اس کا خیال رکھے کہ وہ نہ یہ بے حجاب ہونا یا عورت و مرد کے تعلقات، یہ ایسی کوئی چیز وہ نہ کرے، اور نہ کوئی ایسا کام کرے جو فسق کا ہے، گالم گلوچ وغیرہ. ولا جدال، اور نہ جھگڑے، پھر حج میں. یہ کام اب اس کے لیے سب انتہائی نافرمانی کے ہیں. یہ کام تو ویسے ہی نافرمانی کے ہیں. عورت و مرد کا تعلق، زن بیوی اور شوہر کا تعلق تو جائز ہے، لیکن یہ احرام کی حالت میں نہیں. جو لوگ تمتع کر رہے ہیں
عمرہ کرنے کے بعد جب احرام اتار دیں اس کے بعد یہ سب کچھ کیا جا سکتا ہے، اس کی اجازت ہے، جب تک کہ وہ 8 تاریخ کو 8 ذی الحجہ کو دوبارہ احرام میں نہ آئیں۔ احرام کی حالت میں یہ سب ناجائز ہے۔ وما تفعلوا من خیر یعلمہ اللہ، اور جو تم لوگ کرو گے خیر میں سے، بھلائی کے کام میں سے، یعلمہ اللہ، علم اللہ تعالیٰ اسے جان لیں گے، اللہ کو معلوم ہو جائے گا جو کچھ بھلائی کا کام کرو گے۔ وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَىٰ، تزودو یہ زے واو دال ہے، اسی سے لفظ ہم لوگ استعمال کرتے ہیں زاد سفر، سفر کا میں سامان جو لے جاتے ہیں ہم، جو بھی سامان سفر کے لیے کھانے پینے کا یا دوسرا، تو وہ زاد سفر کہلاتا ہے۔ اسی سے لفظ زیادہ بھی بنا ہے، زائد کا لفظ جو استعمال کرتے ہیں وہ بھی اسی سے بنا ہے۔ تو تزودو اس کے معنی ہوا تم لوگ سفر کا سامان لے جاؤ، کھانے پینے کی چیز لے جاؤ، جو بھی سفر میں ضرورت جس چیز کی ہے وہ لے جاؤ۔ فَإِنَّ خَيْرَ ذَاتِ التَّقْوَىٰ، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں بے شک بھلائی کس میں ہے، سفر میں زیادہ سفر تقویٰ ہو، اللہ کی نافرمانی سے بچنا ہو، ہے نا۔ اللہ تعالیٰ اجازت دے رہے ہیں کہ سفر کے دوران اپنی جو بھی کھانے پینے کی چیز لے جانا ہے، جو کچھ بھی ضرورت کا سامان ہے وہ لے کے جاؤ، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن خیال رکھو سب سے زیادہ اہم شے جو خیر ہے سفر میں، زاد وہی لفظ آ گیا ہے جو میں نے کہا زاد سفر ہے نا، تو دونوں لفظ وہی زے واو دال سے بنا، تزودو اور زادہ۔ تو یہ تقوی ہے، اصل چیز تقوی ہے میرے بھائی، اصل چیز ایک ایمان والے کے لیے تقوی ہے کہ وہ اللہ کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچائے، اور وہ کھلے میں بھی بچائے اور اکیلے میں بھی بچائے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر سینے پہ ہاتھ مار کے کہا تقوی ہاں ہونا، تقوی ہاں ہونا، تقوی یہاں ہے، تقوی یہاں ہے نا۔ کتنے ہی لوگ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ لمبی داڑھی، لمبا چوغا اور سر پہ لمبی ٹوپی اور یہ بڑا تقوی والا ہے، تقوی والا ہے۔ یہ تو اللہ ہی جانتے ہیں تقوی ہے یا نہیں، وہ گھر میں کیا کرتے ہیں اور وہ باہر کیا کر رہا ہے، اللہ ہی جانتے ہیں۔ وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، اب دیکھیے یہ امر کا صیغہ ہے، اتقو، تقوی اختیار کرو، اے عقل والو تقوی اختیار کرو، جمع کا صیغہ ہے، اے عقل والو تقوی اختیار کرو، اس لیے کہ یہی ہے اصل چیز، اسی کی قیمت اللہ کے ہاں ہے۔ لیس علیکم جناح، اگلی آیت 198، لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم، نہیں ہے تم لوگوں پر، جناح یہ لفظ گناہ کے لیے بھی آتا ہے نا، تم لوگوں پر کوئی گناہ نہیں۔ جناح ہم لوگ بتا چکے ہیں، پہلے پڑھ چکے ہیں، جناح کہتے ہیں در حقیقت کسی بلڈنگ کے کوریڈور کو جناح کہتے ہیں، بلڈنگ کے کوریڈور کو لکھا ہوگا، آپ نے دیکھا ہوگا عرب میں لکھا ہوتا ہے جناح رقم کذا، کوریڈور کے لیے، اور یہ جناح پروں کو بھی کہتے ہیں، پرندے کے پروں کو بھی کہتے ہیں، اور یہ جناح کا لفظ گناہ کے لیے آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کوئی گناہ نہیں فرما رہے، کوئی گناہ نہیں تم لوگوں پر، ان تبتغوا فضلا من ربکم، کہ تم تبتغوا، ابتغا ہم لوگ پڑھ چکے ہیں، اس کے معنی تلاش کرنا، چاہنا، کوشش کرنا، کہ کوئی گناہ نہیں کہ اگر تم چاہو یا کوشش کرو یا طلب کرو، فضلا من ربکم، اپنے رب کا فضل، تو کوئی گناہ نہیں۔ فضل کا لفظ جب آتا ہے قرآن کے اندر تو یہ ہے دنیا میں رزق کی تلاش کے لیے آتا ہے۔ ہم مسجد سے نکلتے ہیں تو کہتے ہیں صلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اللہم اغفر لی ذنوبی واسألک من فضلک، اور سوال کرتے ہیں آپ کے فضل کا۔ فضل تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی کاروبار اگر کوئی شخص کرے اس حج کے دوران، کوئی سامان لے جا کے بیچے، ہے نا، خرید و فروخت کرے تو کوئی حرج نہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم پر کوئی گناہ نہیں۔ وَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ، تو جب تم
निकलो, वापिस आओ, लौटो मिन अरफात, अरफात से। ये लफ्ज अफतुम इफादा से है। ये लफ्ज असल में फा, वाव और द्वाद है असल लफ्ज। तो ये इसके मानी होता है, बड़ा बारीक है इसके माने। ये जमीन पर पानी गिराते हैं तो क्या होता है, पानी के कतरात जो है चारों तरफ फैल जाते हैं, ऐसे ही है ना। असलन इस लफ्ज के मानी यही है कि जब अल्लाह ताला फरमा रहे हैं जब तुम लौटो, निकलो अरफात से, है ना, यानी वहां से अरफात से। आपने देखा होगा जो लोग हज कर चुके हैं वो जानते हैं किस तरह से लोग अलग अलग निकल रहे होते हैं अरफात से। ऐसे ही जैसे पानी का गिराया गया हो, उसके कतरे चारों तरफ बिखर गए हो। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं जब तुम अरफात से लौटो, फज़कुरुल्लाह, तो अल्लाह का जिक्र करो, इंदल मशरिल हराम, मशरिल हराम के पास। अब यहाँ देखिए कई बात हो गई। यहाँ बात शुरू हो रही है कहाँ से, अरफात से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया है कि अल हज अरफा, हज अरफा है, और ये 9 तारीख से ये काम शुरू होता है। 8 तारीख को ihram की हालत में हम आते हैं, ये सुन्नत है। मिना में क़याम करते हैं, गुजारते हैं वक्त, यहाँ तक कि फजर के बाद फिर हम लोग निकलते हैं अरफात की तरफ, है ना। और ये अरफात से अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जब तुम वहां से लौटो, वहां से कब लौटते हैं, मगरिब के, जैसी मगरिब हो जाती है वैसे ही फिर लौटते हैं वहां से। तो जब तुम वहां से निकलो तो जिक्र करो अल्लाह का इंदल मशरिल हराम। यहाँ पर मुज़दलिफा की तरफ इशारा है। मस्जिद हराम, मुज़दलिफा में जो मस्जिद है, मस्जिद वो मस्जिद हराम कहलाती है, और उसको मशरिल हराम कहलाता है। मशर शार बता चुका हूँ कि पहचान, इस चीज की पहचान, हुर्मत की पहचान, यानी ये मुज़दलिफा की बात की जा रही है। वहां पर जिक्र करो। हाजी रात भर वहां रुकते हैं, आप जानते हैं, है ना। मगरिब और इशा की नमाज वहां के पढ़ते हैं एक साथ, अरफात में नहीं पढ़ते। रात में क़याम करते हैं, सुबह की नमाज पढ़ते हैं, फिर सुबह की नमाज सूरज की रोशनी होते ही वहां से निकल पड़ते हैं। वज़्कुरूहु कमा हदाकुम, वहां जिक्र करो जैसे कि उसने तुम लोगों को हिदायत दी है। कैसे हिदायत दी है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 ज़िलहिज्जा में जो हज किया, हज्जतुल वदा, उसमें ये तमाम बातें आपने बताई, आपने तमाम चीजें करके दिखाई कैसे क्या करना है। जैसे अभी मैंने बताया कि मगरिब और इशा की नमाज वहां पढ़ी गई, ये भी क्या है, जिक्र है, अल्लाह की याद है ना। वहां पर रात में क़याम किया गया, रात में सोया गया, वहां पर सोना रात में, ये भी अल्लाह का जिक्र है, अल्लाह की हिदायत के मुताबिक है। फजर की नमाज जरा पहले उसके लिए उठ जाना और नमाज अदा करना, ये भी अल्लाह का जिक्र है। तो अल्लाह ताला फरमान जैसे तुम्हें हिदायत की है उसने, है ना। व इन कुंतुम मिन क़ब्लिही लमिन अद्दॉलीन, और नहीं थे तुम लोग, जब इनका इस तरह आता है जिसके मानी नहीं में है कि तुम लोग नहीं थे, कुंतुम काना से है, मिन क़ब्लिही इससे पहले, लमिन अद्दॉलीन लाजमन गुमराह थे, तुम्हें नहीं पता था, तुम लोगों ने चीजों को बदल दिया था। और ये होता ही उस जमाने में, पहले ये होता था कि जमाने जाहिलियत में कि जो मक्के के रहने वाले लोग थे वो अब जाते बस मुज़दलिफा तक, उससे आगे नहीं जाते, मुज़दलिफा में ही क़याम करते। वो कहते कि हमारे लिए जरूरी नहीं कि हम जाएं अरफात, अगर मुझे सही याद है कोई इस तरह की। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इस हुक्म आने से पहले तुम लोग गुमराही में मुब्तला थे। फिर वो आ रहा है सुम्मा अफीदु, अगली आयत, सुम्मा अफीदु मिन हैथु अफादन नास, फिर निकलो वहां से, पलटो वहां से जहां से लोग पलटते हैं, है ना। ये फिर वहां से आपको अरफात मुज़दलिफा के सीन आप याद करें। फजर की नमाज पढ़ने के बाद लोग रोशनी, जैसे ही सुबह रोशन हो जाती है, लोग निकलते हैं वहां से, वापस आते हैं मिना की तरफ। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि पलटो वहां से, लौटो वहां से जहां से लोग लौटते हैं, सभी लोग लौटते हैं। वस्तगफिरुल्लाह, और अल्लाह के से मग़फ़िरत चाहो। इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला गफ़ूर और रहीम है।
याद रखें अल्लाह ताला गफूर और रहीम उसके लिए है जो वाक़अतन अपने आप को इसका हकदार बनाता है ना, जो गलती करने के बाद अल्लाह से माफ़ी मांगता है, अल्लाह की नाफरमानियों से अपने आप को बचाता है, उसके अंदर तकवा है, अल्लाह की नाफरमानी से बचने का जज्बा है उसके अंदर, तो अल्लाह ताला गफूर रहीम है बेशक। तो इज़ा क़दैतुम मनासिककुम फ़ज़्कुरुल्लाह, तो जब पूरा कर लो मनासिक, हज के अरकान पूरे कर लो, यानी हज के अरकान अब पूरे हो गए हैं, हज के अरकान पूरे हो चुके हैं, अब फिर ये आ गया है तो अल्लाह का जिक्र करो, फ़ज़्कुरुल्लाह, अल्लाह का जिक्र करो, कज़िक्रिकुम आबाकुम, जैसे कि जिक्र किया जा करते हो तुम अपने बाप दादाओं का, और अशद्द जिक्र, या उससे भी ज्यादा जिक्र। यहां से लफ्ज़ जिक्र को ही पहचान लें। अभी पीछे जो मस्जिद हराम के बाद से मशरिल हराम पर जो जिक्र का बताया उसकी मैंने वजाहत कर दी कि वो जिक्र क्या था अल्लाह का। वो जिक्र ये था कि मगरिब और इशा की नमाज वहां अदा की गई। वो जिक्र ये था कि अल्लाह के हुक्म के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक रात में आराम किया गया, सुबह जल्दी उठा गया, नमाज पढ़ी गई, उसके बाद दुआ किया गया यहाँ तक कि सूरज रोशन हो गया, फिर वहां से निकले। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि वहां से लौटो, तो ये लौटना कहाँ होता है? मिना होता है। और वहां जिक्र करो अल्लाह का जैसे कि तुम अपने बाप दादाओं का जिक्र करते हो। अब जिक्र बाप दादाओं को कैसे किया जाता है? बैठ के अब्बा हूँ नहीं किया जाता है ना। जिक्र करना क्या है? बाप दादा की बड़ाई बयान कर, ये यही था ये वहां लोग बैठ करके अपने खानदान, अपने कबीले, अपने आबा अजदाद का की बड़ाई बयान करते, उन पर अशार कहते, ये सब होता है जमाने जहलियत में। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वहां पर अल्लाह का जिक्र करो, अल्लाह की बातें करो, अल्लाह की हिदायत उसका वो करो, है ना। और वो जैसे और उससे भी ज्यादा जब तक वो अपने बाप दादाओं का क्या करते। वमिन अन्नास मन यक़ूलु रब्बना आतिना फिद दुनिया, और लोगों में वो लोग हैं जो कहते हैं कि ऐ हमारे रब मुझे दुनिया अता फरमा। वमा लहु फिल आखिरति मिन खलाक, तो नहीं है उसके लिए आखिरत में खलाक माने हिस्सा, आखिरत में उसके लिए कोई हिस्सा नहीं। अब ये वहां कहता तो कोई नहीं है, होता ये है कि दुनिया की तरफ, जैसे मैंने अभी बताया कि हज इसलिए कर रहे हैं, अलहाज लिखें, इसलिए दुनिया के लिए ना। हाँ, तो जो लोग अपने अंदर दुनिया की तलब रख करके और हज कर रहे होते हैं उनके लिए आखिरत में कुछ नहीं है, उनके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं। हज अल्लाह के लिए करो, उम्रा अल्लाह के लिए करो, अल्लाह ने जिस तरह बताया है उस तरह करो, है ना। और दुनिया की तरफ न रखते हुए अल्लाह की रजा की तरफ हो। अगली आयत, वमिनहुम मन यक़ूलु रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार, और इनमें वो भी हैं मैंने जो कहते हैं कि ऐ हमारे रब अता कर दे मुझे दुनिया में भलाई और आखिरत में ही भलाई। व क़िना अज़ाबन नार, क़िना का लफ्ज़, काफ का लफ्ज़, ये वही वक़ा तक़वा जिससे निकला है, अमर का सेगा है, काफ के नीचे ज़ेर अकेला, की बचा ले, किना ना हमें बचा ले अज़ाब अन्नार, आग के अज़ाब से। तो वो लोग जो कहते हैं ये कहते हैं, यानी दुनिया की तलब करना गुनाह नहीं है, लेकिन साथ ही आखिरत की तलब भी हो। जाहिर है दुनिया में हम रहते हैं, दुनिया की ज़रूरियात हैं, हम इसमें भी आसानी चाहते हैं, इसमें भी भलाई चाहते हैं और आखिरत की भलाई भी चाहते हैं। तो जो सिर्फ दुनिया ही के लिए करते हैं उनको आखिरत में कुछ नहीं, और जो लोग इन दोनों ख्वाहिशात के साथ करते हैं, दुनिया की भी तलब है, आखिरत की भी तलब है, और आग से अपने आप को आग से बचाना भी है ना, अल्लाह की नाराजगी से बचाना भी है, अल्लाह की सजा से बचाना भी है, ऐसे लोग भी हैं। उलाइक लहुम नसीबुम मिम्मा कसबू, अल्लाह ताला फरमाते हैं ये वो लोग हैं जिनके लिए है हिस्सा, नसीब, हिस्सा जो उन्होंने कमाई की, इनके लिए वो कमाई का हिस्सा है जो ऐसा करते हैं। वल्लाहु सरीउल हिसाब, और अल्लाह ताला बहुत तेज है हिसाब करने में, है ना। अल्लाह को हिसाब करते हुए कोई देर नहीं लगेगी, बहुत तेज है हिसाब करने में।
واضح ہے یہاں تک؟ کوئی لفظ ایسا تو نہیں ہے جس میں آپ کو مشکل پیش آ رہی ہو؟ نہیں، الحمدللہ واضح ہے۔ یہ جو بات کی جا رہی ہے یہ اب جو کچھ بھی ہے یہ مینا کی بات کی جا رہی ہے. جب حج سے واپسی کے بعد مینا لوٹتے ہیں تو مینا میں یہ کام کرنے کا ہے، اللہ کا ذکر ہے نا، جس کا ذکر، اور وہ ذکر اس سے بھی زیادہ شدت سے ہو، یعنی اللہ کی بڑائی، اللہ کی ہدایات، اللہ کے متعلق بات کرنا اس سے بھی زیادہ شدت سے ہو جتنا تم زبان جاہلیت اپنے باپ داداؤں کی بات کرتے تھے، ان کی بڑائی بیان کرتے تھے. ٹھیک ہے نا؟ ذکر کے معنی کو سمجھیں. لوگوں نے ذکر کے معنی کو ایک دم یہ اللہ ہوا پتہ نہیں کیا کہ ذکر کے نئے نئے چیزیں نکال لی ہیں. یہ ذکر نہیں ہے. کچھ اذکار تو وہ ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ہیں، جیسے سبحان اللہ ہے وہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم آپ نے سکھایا. نماز کے بعد کیا کہتے ہیں، سبحان اللہ 33 بار، الحمدللہ 33 بار، اللہ اکبر 33 بار، ہے نا. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر ایک بار. یہ تمام ذکر ہے. اب غور کریں اس میں تمام کے تمام میں اب ان کے اندر ایک معنی ہے. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کو کوئی شریک نہیں. اللہ تعالیٰ ان تمام چیزوں سے پاک ہیں، تمام عیب سے پاک ہیں. حمد اللہ کی تعریف صرف اللہ ہی کی ہے. وہی ایک ایسی واحد ہستی ہے جو قابل تعریف ہے نا. اسی طرح اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑے ہیں. پھر اسی طرح آپ نے ذکر آپ نے سکھایا سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر. آپ نے بتایا لا حول ولا قوت الا باللہ جنت کی چابیوں میں سے ہے. تو یہ تو جو آپ نے اس طرح بتایا وہ تو درست ہے، لیکن ہر جگہ اس ذکر کی بنیاد پر نئے نئے ذکر جو ایجاد کیا. ہمارے یہاں پاکستان میں ذکر کی محفلیں ہوا کرتی تھی، لائٹ بجھا کر کے ذکر کی محفل ہو رہی ہے. یہ اس طرح کی تمام چیزیں بدعت ہیں. اچھا اگلی آیت، وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَّعْدُودَاتٍ. ذکر کرو، اس کرو امر کا صیغہ ہے، اور ذکر کرو اللہ کا چند دنوں میں، گنے چنے دنوں میں. معدودات، یہ گنے چنے دن کی طرف کس کی طرف اشارہ ہے؟ جو منا میں ہم گزارتے ہیں مزدلفہ سے لوٹنے کے بعد، اس کی طرف اشارہ ہے. ابھی آ جائے گی بات. فَمَن تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ، تو جو تعجل ہے نا، اجل عین جیم لام اسی سے بنا تعجل ہے نا. جیم کو دوہر پر عین جیم جیم لام کر دیا گیا. تعجل جو تم میں سے جلدی کرے فی یومین 2 دنوں میں، یا 2 دن اس سے گزارے. فلا اسم علیہ، اس پر کوئی گناہ نہیں. یعنی 2 دن کے بعد منا سے واپس آ سکتے ہیں، ہے نا، کوئی گناہ نہیں اس پر. ومن تعجل فی یومین فلا اسم علیہ ومن تأخر، جو مؤخر کرے، فلا اسم علیہ، جو رکے وہاں پر، رک جائے 2 دن سے زیادہ، 3 دن کے بعد نکلے وہاں سے، یا اس سے بھی زیادہ رکتا ہے، وہ کوئی حرج نہیں، کوئی گناہ نہیں. فلا اسم علیہ، اس پر کوئی گناہ نہیں. لمن اتقی، اس کے لیے جو تقوی رکھتا ہے. وہاں پر بدماشیوں کے لیے، برے کام کے لیے کوئی رکتا ہے تو وہ ظاہر غلط ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ ان کے لیے جو 2 دن میں نکل آئے کوئی گناہ نہیں، اور جو 3 دن رکیں یا اس سے بھی زیادہ رکیں کوئی گناہ نہیں، لیکن وہ اللہ کا تقوی رکھنے والے. واتقوا اللہ، پھر کہا جا رہا ہے اللہ کا تقوی اختیار کرو. وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ، اور جان لو کہ بے شک تم سب لوگ اسی کی طرف اکٹھے کیے جاؤ گے، اللہ ہی کے پاس سے اکٹھے کیے جاؤ گے. ظاہر ہے یہ اکٹھے کیے جانا کس لیے ہے ہم جانتے ہیں، ہمیں اپنی نامہ اعمال کا بدلہ ملنا ہے. کلیئر ہو گیا؟ 203 پورے آپ غور کریں گے، پورے حج کے پورے مناسک اس کے اندر آ گئے ہیں. اس کی تفصیل حدیث میں ملتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح حج کیا، حجۃ الوداع کی تفاصیل آپ حدیث میں نکالیں، آپ کو وہاں ملے گی. لیکن یہ پوری چیز سامنے آ گئی.
اب اگلی آیت 204، یہاں پر اب ایک نئی بات کہی جا رہی ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، اور لوگوں میں وہ ہیں جن کی بات، اس کی بات دنیا کی زندگی میں بہت اچھی لگتی ہے. عجب سے لفظ عجیب بھی بنا، یوجبو عجبہ سے بنا ہے. عجبہ ہم لوگ اردو میں معلوم ہم لوگ استعمال کرتے ہیں کوئی عجیب چیز کے لیے، کوئی انہونی چیز کے لیے استعمال کرتے ہیں. عجبہ کا لفظ پسندیدگی کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے عربی زبان میں، کہ میں یوجبو کا جو اشارہ ہے یہاں پہ مخاطب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، پہلے اولین مخاطب، اور یہ ہم سب کے لیے جو تمہیں بہت اچھی لگے. قولہ، اس کی بات، فی الحیات دنیا، دنیا کی زندگی میں. بعض لوگ بڑی اچھی اچھی باتیں دنیا کی زندگی میں کرتے ہیں، اپنے بارے میں بہت اچھی اچھی باتیں لوگوں کو بتاتے ہیں، ہے نا. وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ، اور وہ یشہد اللہ، اشہدہ سے بنا ہے، شہدہ، وہ گواہ بناتا ہے اللہ کو کہ اس کے دل میں کیا ہے، اس پر وہ اللہ کو گواہ بناتا ہے. یعنی اللہ کہتا ہے کہ اللہ کی قسم جو میں بات کہہ رہا ہوں یہ بالکل درست ہے نا. وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ ہے الد، الد جس کے معنی ہوتا ہے بہت سخت، ٹیٹھیا، بہت سخت. خصام، خصمہ کہتے ہیں جھگڑالو، جھگڑنے کو. بہت ہی خصام، بہت ہی بڑا جھگڑالو. وہ دراصل وہ شخص ایسا ہے، اور وہ کہہ کیا رہا ہے، ایسی بات کر رہا ہے جو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو بڑی اچھی لگتی ہے اس کی بات. وہ اللہ کو گواہ بنا رہا ہے کہ اس کے دل میں کیا ہے، جبکہ حقیقتاً وہ انتہائی جھگڑالو اور سخت شخص ہے. وَإِذَا تَوَلَّى، جب وہ لوٹتا ہے یا جب اس کو اختیار دیا جاتا ہے، ولی، یہ لفظ ولی بھی یہاں پر اس سے بھی معنی لیا جا سکتا ہے، اس کے لیے بھی یہ لفظ تولا آتا ہے. جب وہ اس کو کوئی اختیار ملتا ہے، سعی فی الارض، تو زمین پر وہ کیا کرتا ہے، لیفسد فیہا، تاکہ وہ اس میں فساد پھیلائے زمین پر. ویہلک الحرث، اور ہلاک کرتا ہے، برباد کرتا ہے کھیتیوں کو. والنسل، اور نسل کو. واللہ لا یحب الفساد، اللہ تعالیٰ تو فساد کو پسند نہیں کرتے. آ رہی بات سمجھ میں؟ ایک کیریکٹر کو اللہ تعالیٰ نے واضح کیا ہے جس کی باتیں آپ کو بڑی اچھی لگتی ہیں، ہے نا، آپ اس کی باتوں سے بہت خوش ہوتے ہیں، لیکن در حقیقت وہ اللہ کو گواہ بنا کے ہی بات کر رہا ہے، لیکن در حقیقت وہ انتہائی جھگڑالو شخص ہے. اور جب اس کو اختیار ملتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے، زمین پر فساد پھیلاتا ہے، کھیتیوں کو تباہ کرتا ہے اور نسل کو تباہ کرتا ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کو فساد پسند نہیں. جو لوگ فساد کرتے ہیں وہ اللہ کے ناپسندیدہ لوگ ہیں. فساد کیا ہے؟ فساد کس کو کہتے ہیں؟ یہ سارے کام فساد کے ہیں نا. معاشرے میں بدامنی پھیلے گی، یہ سارا کام جو کیا جائے گا. اللہ کو فساد پسند نہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ، جب اس سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کا خوف کرو، ڈرو اللہ سے، أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ، تو وہ پکڑتا ہے اپنی عزت کو، اپنی قوت کو، اپنے آپ کو گناہ کے مقابلے میں. یعنی اپنے آپ کو گناہ کی پرواہ کیے بغیر اپنی عزت اور اپنے اقدار کی وہ اس کو زیادہ اہمیت اس کو دیتا ہے. وَحَسْبُهُ جہنم، اس کا ٹھکانہ ہے جہنم، جہنم اس کے لیے کافی ہے. حسب، حسب اس کے لیے کافی ہے. وَلَبِئْسَ الْمِہَادُ، اور بہت ہی برا. مہدہ کہتے ہیں گہوارے کو، بچے کو جس میں ماہد کہتے ہیں، بچے کو جس میں گہوارے میں سلایا جاتا ہے اس کو ماہد کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ وہی لفظ استعمال کر رہے ہیں کہ بہت ہی جہنم جو ہے بہت ہی برا گہوارہ ہے. جیسے بچے کو ڈالتے ہیں گہوارے میں اس کے آرام کے لیے، ہے نا،
دیہاتوں میں کپڑے کا بنا کے ڈالتے ہیں وغیرہ وغیرہ. آج کل وہ دوسرا آتا ہے جس میں بچے کو سناتے ہیں، وہ گہوارہ ہے. اور یہ جو گہوارہ ہے جہنم، یہ بہت ہی برا گہوارہ ہے. یہ کیریکٹر اگر دیکھا جائے تو اکثر ہمارے یہاں جو سیاسی لیڈران ہیں ان کے کیریکٹر سے بہت ملتا جلتا ہے، بہت ملتا جلتا کیریکٹر ہے. الیکشن جب ہوتا ہے تو کس طرح اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں، کس طرح لوگوں کو راضی کرتے ہیں، کیسی اچھی اچھی باتیں کرتے ہیں. جب وہ حکومت میں آتے ہیں تو پھر وہ کیا کرتے ہیں. یہ ایسے لوگوں کی جو مثال ہماری نظر میں آتی بات وہ آتی ہے ان سیاسی لیڈروں کی جو اپنے مفاد کے لیے حکومت چاہتے ہیں. انہیں جب کہا جاتا ہے کہ اللہ سے ڈرو، اللہ کی نافرمانی مت کرو، اللہ کی سزا سے اپنے آپ کو بچاؤ، تو ان کو اپنی عزت، اپنی عزت کے معنی ہوتا ہے قوت بھی، اقتدار، وہ زیادہ پیاری ہے گناہ کے مقابلے میں. گناہ کی فکر نہیں کرتے. تو کیا ہے ان کا ٹھکانہ؟ جہنم ہے، ان کا گہوارہ جہنم. دوسری طرف من الناس سے اور لوگوں میں سے من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ. یشری، شرع، شین را یا پڑھ چکے ہیں. اشترا لفظ ہم لوگوں نے بہت کئی بار پڑھا ہے. شری جو اپنے نفس کو بیچ دیتا ہے، یعنی اپنی خواہشات کو بیچ دیتا ہے. ابتغا اس طلب میں، اس خواہش میں، اس تلاش میں، مرضات اللہ، اللہ کی رضا. جو اپنے آپ کو اللہ کی رضا کے لیے بیچ دیتا ہے، اپنے نفس کی پرواہ نہیں کرتا، اسے اللہ، اپنے رب کی رضا وہ پیاری ہے. تو جو ایسے ہیں لوگ، واللہ رؤوف بالعباد، اللہ تعالیٰ ایسے غلاموں کے لیے بہت ہی زیادہ مہربان، بہت ہی زیادہ شفیق. یہی مطلوب ہے. اللہ تعالیٰ ہم سے یہی چاہتے ہیں، ہے نا، کہ ہم اپنے آپ کو اللہ کی رضا کے لیے اللہ کے حوالے کر دیں، اپنی انا کو ختم کر دیں، ہے نا، اللہ کی رضا کے لیے. اگلی آیت بڑی اہم ہے، 208. یا ایھا الذین آمنوا، مخاطب کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ، آواز دے رہے ہیں تمام ان لوگوں کو جو اپنے آپ کو ایمان والا کہتے ہیں. اے ایمان والو، اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو، اے وہ لوگ جو ایمان کے دعوے دار ہو. ادخلوا فی السلم کافہ. ادخلوا، دخلہ سے امر کا صیغہ، داخل ہو جاؤ تم سب. فی السلم، سین لام میم، کیا ہے؟ سلامتی میں. سلامتی کیا ہے؟ اسلام میں، اللہ کی اطاعت میں، اپنے آپ کو اللہ کے آگے جھکا دینے میں. کافہ، پورے کے پورے. یعنی ایسا نہیں کچھ باتوں میں اللہ کی باتیں تو مان رہے ہیں، کچھ چیزوں میں، کچھ میں نہیں مان رہے. نہیں، ایسا نہیں. اپنے آپ کو مکمل طور پر اللہ کی رضا کے لیے اللہ کے آگے اپنے آپ کو جھکا دو. ولا تتبعوا خطوات الشیطان. تتبعوا، تبع، مت پیروی کرو، خطوات، قدموں کی، الشیطان، شیطان کے قدموں کی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر جو شخص اپنے آپ کو اللہ کی رضا میں، اللہ کی سلامتی میں اپنے آپ کو نہیں داخل کرتا پورا کا پورا، جو شخص اپنے آپ کو اسلام میں پورے کا پورا داخل نہیں کرتا، وہ کیا کر رہا ہے؟ وہ در حقیقت شیطان کے قدموں کی پیروی کر رہا ہے. واضح ہے بات یا نہیں؟ پہلے کہا گیا ایمان والوں کو مخاطب کر کے کہ داخل ہو جاؤ پورے کے پورے ایمان اسلام میں، اور پھر کہا جا رہا ہے مت کرو، مت پیروی کرو شیطان کے قدموں کی. اس لیے شیطان کے قدم کہاں جا رہے ہیں؟ جہنم کی طرف جا رہے ہیں. اس کے قدم کی پیروی کرو گے، وہ تمہیں جہنم میں لے جائے گا، تم جہنم میں پہنچ جاؤ گے. ہاں، تو پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو. یہ بڑی اہم آیت ہے. اب آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، وقت ہے جی 2 آیت اور کر لیں. سل بنی اسرائیل، پوچھو. سل، سآلہ سے امر کا صیغہ سل، سوال کرو بنی اسرائیل سے. میں آگے سوری
मगर गलत छोड़ दिया मैंने, 208 के 209 है। वइन ज़ललतुम मिन बादि मा जाअतकुमुल बय्यिनात, और अगर तुम ज़ललतुम, इसी से लफ्ज़ ज़लज़ला निकला है, अगर तुम फिसल जाओ, डगमगा जाओ, मिन बाद, उसके बाद, मा जाअतकुमुल बय्यिनात, तुम्हारे पास आ गई बय्यिनात, वाज़ह चीज। ये क्या है वाज़ह चीज? अल्लाह की हिदायत, अल्लाह की रहनुमाई, है ना। फ़अलमू, तो जान लो, अन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम, कि अल्लाह ताला मुकम्मल इक़्तिदार रखने वाले, गालिब हैं, अजीज और हकीम हैं और हिकमत वाले हैं। यानी उसके बाद तुमको ये बात मालूम हो जानी चाहिए कि अगर तुम्हारे कदम डगमगा गए तो उसका नतीजा क्या निकलेगा। तुम अल्लाह के पकड़ से बचोगे नहीं, और अगर अल्लाह ताला तुम्हें अभी कुछ नहीं कह रहे हैं तो ये अल्लाह की हिकमत है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जान लो कि अल्लाह ताला अजीज हैं और हकीम हैं। फिर आगे 210 में फिर मजीद कहा जा रहा है, हल यंज़ुरूना इल्ला यातिहुमुल्लाहु फी ज़ुललिम मिनल गमामी वल मलाइका व क़ुदियल अम्र, क्या वो लोग मुंतज़िर हैं, इंतजार कर रहे हैं। हल यंज़ुरूना, क्या वो लोग मुंतज़िर हैं, इंतजार कर रहे हैं। कौन लोग? जो ऐसा करने वाले हैं, ईमान के बाद वो इस्लाम में पूरे दाखिल ना हुए, है ना, डगमगा गए, फिसल गए, तो क्या वो लोग मुंतज़िर हैं किस चीज के? इल्ला अय्यातिहुमुल्लाह, सवाए इसके कि अल्लाह उनके पास ले आ जाए। फी ज़ुलल मिनल गमाम, ज़ुलल साया को कहते हैं, साया। मिनल गमाम, बादलों का, गमाम तो बादल को, सफेद बादल के लिए इस्तेमाल होता है गमाम का लफ्ज। सफेद बादलों के साए में आ जाए। वल मलाइका, और फरिश्ते, व क़ुदियल अम्र, और उनका फैसला कर दें। इशारा है आखिरत की तरफ। क्या वो लोग इस बात के मुंतज़िर हैं जो ऐसा करते हैं, डगमगा जाते हैं ईमान के बाद? व इलल्लाहि तुरजउल उमूर, और तमाम के तमाम मामलात लौटाए जाते हैं अल्लाह ही की तरफ। यानी हर चीज अल्लाह के इल्म में आ जाती है, कोई चीज ऐसी नहीं जो अल्लाह के इल्म से बाहर हो। बड़ी ये आयत हर होश में लाने के लिए, ईमान वालों के लिए तो बहुत काफी है। ईमान लाए हो तो पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो, है ना। इस्लाम क्या है? एक मौके पर आपने डिफाइन किया इस्लाम क्या है। अशहदु अल्लाह, पहली बात तो ये कि इस बात की गवाही देना अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं, और मोहम्मद अल्लाह के रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के गुलाम हैं, है ना। दूसरी बात, नमाज का कायम करना, है ना, रमजान के रोजे रखना, ज़कात अदा करना और हज, है ना। ये 5 चीजें, तो ये तो फराइज हैं, यानी ये 5 चीजें तो लाजमन है, इसमें से कोई चीज छोड़ी नहीं जा सकती। आज ईमान वालों में कितने ही लोग ऐसे हैं जो नमाज नहीं पढ़ते, कितने ही लोग ऐसे हैं जो हज करते हैं दुनिया के लिए, है ना। कितने ही लोग वो हैं जो रमजान के रोजे नहीं रखते, और कितने ही लोग, बड़ी तादाद ऐसे लोगों की है जो ज़कात अदा नहीं करते। माल खर्च करते हैं लेकिन अपनी नमूद और नुमाइश के लिए, अपने आप को दिखाने के लिए, अपने आप को सही बताने के लिए। ये सब काम तो अल्लाह के लिए होना है, और जो अल्लाह के सिवा कोई और इलाह नहीं, जो शहादत है, उस शहादत में तमाम वो चीज़ें आ गई। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, के अल्लाह के सिवा कोई माबूद किसी को ना बनाया जाए, इलाह ना बनाया जाए, और अल्लाह के रसूल को उसका पैगंबर माना जाए, पैगाम लाने वाला माना। जो चीज़ें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हैं उन पर अमल किया जाए। अगर ऐसा नहीं तो फिर क्या है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बता दिया कि क्या वो इस बात के मुंतज़िर हैं कि वो दिन आ जाए जब अल्लाह ताला बादलों के साए में आ जाए फरिश्तों के साथ और फैसला कर दें। फैसला क्या होगा ऐसे लोगों का, हम सोच सकते हैं। आयत नंबर 210 है, मैं यहाँ रुकता हूँ। सही है, वाज़ह है तमाम आयत, जी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्फाज सारे वाज़ह हैं। ये
اب نوٹ کریں بیشتر الفاظ ہم لوگ پڑھ چکے ہیں. میں نے آپ کو شروع میں ہی بتایا تھا کہ دیکھیں یہ جو الفاظ میں نے جو شروع میں ایک دم بالکل شروع میں بتایا تھا کہ دیکھیں یہ سب الفاظ جو ہم پڑھ رہے ہیں قرآن میں اتنی بار آیا ہے, قرآن میں اتنی بار آیا ہے. یہ سب وہی الفاظ ہیں جو دہرائے جا رہے ہیں. عموماً کچھ نئے لفظ آتے ہیں تو میں واضح کر دیتا ہوں. جیسے استیسرا آیا تو یہ سین را میں نے ظاہر کر دیا. یسرا ہم پڑھتے ہیں بعد اسری یسرا. اس عین سے جب ہوتا ہے, عین سے ہوتا ہے تکلیف کے لیے آتا ہے, یا سے جب ہوتا ہے تو آسانی کے لیے آتا ہے. آیت نمبر 210 پر ہم لوگ رک رہے ہیں انشاءاللہ, اور اگلی بار آگے بڑھیں گے. کوئی سوال اگر کوئی آپ کے علاوہ بھی کوئی ہے, ان کے پاس کوئی سوال ہے تو موسٹ ویلکم. نہیں ابھی تو کسی نے کوئی سوال پوسٹ نہیں کیا, انشاءاللہ کوئی ہوگا تو میں بتاتا ہوں. کتنے لوگ آپ کے سامنے ہیں؟ ابھی 4 ہیں. 3 3 ہیں. آپ کے ساتھ نہیں, مجھے ملا کے 4 ہو جاتے ہیں. الحمدللہ. چلے الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے کم سے کم 4 آدمیوں تک تو میری بات پہنچ گئی نا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان پر عمل کرنے کی مجھے توفیق عطا فرمائے, اور آپ سب کو آمین. اللہ تعالیٰ ہم سب کی خطاؤں سے درگزر فرمائے, ہم سب کو دین میں, اسلام میں پورے کے پورے داخل ہونا نصیب فرمائے. ہم ہر قدم اٹھاتے ہوئے ہم دیکھیں کہ ہم اسلام میں ہیں یا یہ قدم اسلام کا ہمیں داخل کے اندر آتا ہے یا باہر آتا ہے تو رک جائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہم وسلم علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وازواجہ وذریاتہ واہل بیتہ اجمعین ومن تبعہ بإحسان إلی یوم الدین. اللہم اجعلنا منہم یا رب العالمین, اللہم اجعلنا منہم یا رب العالمین, اللہم اجعلنا من الشاکرین یا رب. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیر.